إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور فخذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون لقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت وقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديه وما خلفها وموعظة للمتقين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ساری تعریف لائق و سزاوار ہے ساری کائنات کے تنہا خالق و مالک اللہ رب العالمین کے لیے اور درود و سلام نازل ہو جملہ انبیاء کرام علیہم السلام پر خصوصاً رسول اکرم نبی معظم نادس آدم اور خلق حمدم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد بزرگو نوجوان ساتھیو پردہ نشین ماں اور بہنوں خطبۃ الحاجہ یعنی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی چار آیات کریمہ کی تلاوت کی گئی ہے انشاءاللہ الرحمن گزشتہ جمعوں میں بیان کردہ مضامین کا سلسلہ جوڑتے ہوئے انہی چار آیات کریمہ کی روشنی میں مزید چند باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی اللہ ہمیں صحیح کہنے صحیح سننے صحیح سمجھنے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے آمین بنی اسرائیل سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں اب کہہ سکتے ہیں کہ میرا سنتے سنتے کان پک گیا ہے تو ایسا کیجئے قرآن پڑھنا چھوڑ دیجئے کہ قرآن میں جگہ جگہ پر تو بنی اسرائیل کے تذکرہ ہے سنتے سنتے پڑھتے پڑھتے تب ہی دکھتا کہ قرآن ہی نہیں پڑھیں گے
اگر کوئی چیز آپ کے سامنے بیان کی جاتی اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ گزشتہ قوموں کی جانب سے جس قسم کی حرکتوں کا ظہور ہوا اگر ویسی ہی حرکت آپ بھی کریں گے تو آپ بھی اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکیں گے۔ یہ الگ سی بات ہے کہ گزشتہ قوموں پر اجتماعی شکل میں عذاب آتا رہا ہے اور بظاہر کوئی گناہ کیا اور فوراً اس کی گرفتاری ہوئی ہے۔ امت مسلمہ میں کم از کم یہ بات نہیں ہے، اجتماعی شکل میں عذاب نہیں آتا، نہیں آئے گا، اور فوراً مصیبت، فوراً گناہ کے کام کرنے پر فوراً گرفت بھی نہیں ہوتی۔ قرآنی مضامین کے بیان کرنے کا مقصود یہ ہوتا ہے، ان حالات کے تناظر میں اپنے آپ کو دیکھنے کی کوشش کیجئے۔ اگر یہ چیزیں آپ کے اندر ہیں تو دور کیجئے، اور اگر نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہودی کہہ سکتے تھے یہ تو ہمارے باپ دادا کہانی، ہمیں کیوں سناتے ہیں؟ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے کا اور حضرت موسیٰ اور ہارون کے زمانے کا واقعہ قرآن مجید نے بڑے اچھے انداز بیان کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان یہودیوں کو مخاطب کرتے ہوئے جو لوگ کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا بھی یہ لوگ تھے، ایک طرف باپ دادا کی دہائی دے کر اپنی فضیلت کا تذکرہ بھی کرتے تھے، لیکن اگر قرآن مجید نے باپ دادا کی خرابیوں کا تذکرہ کیا تو یہ اپنی اصلاح کرنے کے لیے تیار بھی نہیں ہوتے تھے۔ تو اگر ہمارے اندر وہ خرابی ہے دور کرنے کی کوشش کرنا ہے، اور اگر نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ گزشتہ ہفتہ بطور خاص یہ بات آئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا تھا، جن میں بطور خاص من و سلوا، بلا مشقت کھانا ملتا تھا، کمانے تھمانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی تھی، محنت و مجاہدہ کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، ایک شہر سے دوسرے شہر جانا اور کام دھام کی مشقتوں کو جھیلنا ایسا کچھ مسئلہ ہی نہیں تھا۔ اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے میدان تی میں 40 سال تک کے لیے کھانے پینے کا زبردست انتظام کیا تھا، لیکن اس کے باوجود قوم نے کیا کہا؟ لن نصبر علی طعام واحد، موسیٰ ایک کھانے پر اکتفا نہیں کریں گے، صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے، منہ کا سواد بگڑ رہا ہے، کھانے میں کوئی مزہ ہی نہیں ہے، ایسا لگتا سب کو کرونا ہو گیا ہے۔ اس میں بھی آدمی کھانے پینے کا مزہ ہی نہیں ملتا تھا، کھانا کھائے بیماری جس کو دو، جو انسان بیماری سے دو چار ہو گیا اسے کھانے کا مزہ ہی نہیں ملتا۔ تو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن نصبر علی طعام واحد، ایک کھانے پر اکتفا نہیں کریں گے۔ اللہ نے کہا ٹھیک ہے، موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہیے اب ان کو جانے کے لیے کھیت میں، کھیت کھلیان میں جائے، جوتے کورے، کاشتکاری کرے، ذلت و خاری کا مزہ بھی چکھے، چٹخارے دار مسالے دار وہ سامان پیدا کرے، نباتات نکالے اور کھائے۔ ہم نے اسے سنا اور سن کے ختم کر دیا۔ کبھی آپ نے غور کیا امت مسلمہ کے لیے اس میں کیا عبرت و نصیحت ہے؟ جب انسان کو بلا مشقت کوئی چیز مل جاتی ہے تو انسان اس کی قدر نہیں کرتا، کہتے ہیں مال مفت دلے بے رحم، مفت کمال ملتا ہے اس کی اہمیت نہیں ہوتی۔ جو آدمی گاڑی کمائی کرتا ہے، محنت و مجاہدہ کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے، چاڑے کی شدت کو اور گرمی کی حدت کو برداشت کرتا ہے، پھر اس کے بعد کچھ کماتا ہے، اس کے پیسے اگر اس کی نگاہوں کے سامنے ضائع ہوتے ہیں، اس کا تیار کرتا ہے کچھ برباد ہوتا ہے تو قلق ہوتا ہے، دل میں بڑی ٹیس لگتی ہے، طبیعت خراب ہوتی ہے، لیکن مفت میں آیا، مفت میں چلا گیا، پریشانی کیا ہوگی؟ تو کیا کہا؟ ایک کھانے پر اکتفا نہیں کریں گے، یعنی بلا مشقت جو کھانا ملا اس کی کوئی قدر اس کی نگاہ میں نہیں تھی۔ آج بھی جس انسان کو بلا مشقت مل جائے، باپ دادا کی دولت اور گاڑی کمائی مل جائے، اس کا علل تلل جس طرح استعمال کرنا چاہتے انسان کرتا ہے، لیکن وہی جب کوشش کرتا ہے اور مجاہدہ کرتا ہے، محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، خون پسینہ ایک کرتا ہے، پیسہ جمع کرتا ہے، اسے خرچ کرنے میں ذرا لگتا ہے کہ بڑی محنت سے ہم نے یہ کمائی کی۔ دوسری چیز، اگر اسی چیز کو مذہبی اعتبار سے غور کریں گے تو بڑا اہم نقطہ آپ کے سامنے آئے گا۔ بنی اسرائیل کو دو نعمتیں ملی تھیں بطور خاص بغیر مشقت کے، کھانا، کھانا میں من و سلوا،
من اور سلوہ. اب اگر کہیں گے امت مسلمہ کو بھی دو عظیم نعمتیں اللہ نے نوازی ہے, وہ دو نعمتیں روحانی, ایک نعمت کا نام کتاب اللہ اور دوسری نعمت کا نام سنت رسول اللہ. ایک نعمت کو قرآن سے تعبیر کیجئے اور دوسری نعمت کو حدیث رسول سے تعبیر کیجئے. لیکن امت کے افراد نے بھی کہا کہ ہمیں قرآن و حدیث کافی نہیں ہے, مرچ مسالے والے فقہی مشغافیہ بھی چاہیے, علماء اور بزرگان دین کے مسائل بیان بھی ہونے چاہیے, انہوں نے جو اس میں اپنی جانب سے کچھ لنترانیاں بگھاڑی ہیں انہیں بھی ہمیں چاہیے. صرف قرآن حدیث پر عمل کرنا سیکھا, صحت سادہ سودی اور سیکھا, یعنی بالکل سوکھا معاملہ رہتا ہے, ہمیں اس پہ اکتفا کرنا نہیں ہے. کچھ مسالے دار, کچھ مرچ دال, کچھ خوشنما قسم کے پیغام بھی ہمارے سامنے آنے چاہیے. تو وہاں دونوں نے ناقدری کی نعمت کی, ہمارے بھی ناقدری. قرآن حدیث ہمارے عمل کے لیے کافی نہیں ہے, کچھ اور بھی اقوال چاہیے, کچھ لچھے دار تقریر بھی چاہیے, کچھ مزے دار کہانیاں بھی چاہیے, کچھ خوشنما بیان کرنے والے لطائف بھی ہونے چاہیے. اور انسان اسی میں کھو کے رہ گیا. قرآن حدیث تو بال اعتاق ہے اور فقہی مشغافیہ پر عمل کرنے والوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. ایسا تو نہیں ہے جس طرح بنی اسرائیل سے کہا سوری بت علیہم الذلت والمسکنہ وباؤ بغضب من اللہ, کہ ذلت و مسکین اس میں داری کر دی گئی اور یہ اللہ کے غضب سے دو چار ہو گئے. آج بھی امت مسلمہ کا حال یہی ہے, جب قرآن حدیث کو ہم نے چھوڑا ہے اور ادھر کی چیز ادھر کی چیزوں کا پگڈنڈیوں کا ہم نے پکڑ کے رکھا ہے, نتیجہ میں ذلت و خاری ہماری تقدیر بنا دی گئی. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, علامہ اقبال نے کہا وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن, خار مطلب ذلیل, اور ہم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. ہمارے پاس قرآن موجود ہے, کوئی مسلمان کا گھر ایسا نہیں ہوگا جس کے طاق نسیہ میں قرآن سجایا ہوا نہیں ہوگا. غریب سے غریب, نادار سے نادار قسم کے لوگ قرآن اپنے گھر میں رکھتا ہے اور ریشمی غلاف اسے اچھا سے ڈال کر الماری کے سب سے اونچا مقام پہ رکھ دیتا ہے. ہے ہمارے گھر میں اللہ کی نعمت, پڑھے نہ پڑھے الگ سی بات ہے, لیکن اتنا بے غیرت انسان تھوڑے ہیں کہ قرآن بھی نہ رکھیں گے. یہاں تک کہ جہیز میں ساری چیزوں کے مطالبے کے ساتھ ساتھ قرآن کا بھی مطالبہ ہوتا ہے. بہترین باکس میں اسے بند کیا جاتا اور بہترین ریشمی غلاف اسے ملحوف کیا جاتا اور اسے دیا جاتا ہے. اسے بھی کسی شادی شدہ جوڑا یا اس کے گھر کے افراد نہیں اٹھاتے, مولوی صاحب ہی اٹھاتے ہیں, گھر میں پہنچا دیتے ہیں. کیوں؟ ہم نے قرآن کے ساتھ ہی برتاؤ کیا کہ ہمیں مزہ نہیں آتا صرف قرآن حدیث پڑھنے میں, کچھ مرچ مسالے والے فقہی مشغافیاں اور مسئلے بھی ہمیں چاہیے. ذلت و خواری کا مزہ چکھ رہے ہیں, اس کی وجہ یہ. بہرحال آگے کی یاد سنیے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. سیدھا سادہ ترجمہ ہے, یاد کرو اس زمانے کو جب ہم نے تم سے عہد و پیمان لیا تھا, قول و قرار وعدہ لیا تھا. وعدہ لینے کی شکل کیا تھی؟ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ, اور ہم نے تمہارے سروں پر طور پہاڑ کو گرتا ہوا دکھائی دیا تھا اور کہا تھا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ, کہ پکڑو اسے بڑی طاقت و قوت کے ساتھ. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, اور اس میں جو کچھ ہے اسے یاد کرو اور یاد رکھو تاکہ تم متقی بن جاؤ اور اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ. قرآن پڑھیے گا کیوں بنی اسرائیل سے کہا, ہم سے تھوڑے کہا گیا. مزاج اگر یہ ہوگا تو ہی سوچ کے گزار دیں گے بنی اسرائیل کی بات, ہماری بات تو نہیں ہے. معاملہ کیا ہوا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام نے تورات کے نسخے قوم کے سامنے پیش کیے. کبھی تو یہ کہنا شروع کیا, اس سے پہلے گزر چکا ہے واقعہ, کہ ہم کیسے مان لیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, کیسے مان لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے بات کرتا ہے. لنو میرے لگا تنر اللہ جہرا فاخت مسائقت انتم تنظرون, بات ہوتی ہوئی سن دکھائی دے رہے, سن رہے موسیٰ علیہ السلام بات کر رہے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ گفتگو ہو رہی ہے. آج کے دور میں سمجھنا کوئی آسان نہیں ہے,
اب موبائل سے گفتگو پوری دنیا میں کرتے ہیں، کوئی سننے دیکھنے والا تھوڑے آتا ہے، کسی کو دیکھتے تھوڑے ہیں، ویڈیو کالنگ الگ سی بات ہے، لیکن بات تو اب سنتے ہیں، آواز تو پہچانتے ہیں۔ تو بنی اسرائیل نے کیا کہا؟ ہم تو نہیں مانیں گے جب تک دیکھیں گے نہیں، ہماری نگاہوں کے سامنے اللہ کو لائیے۔ موسیٰ نے کہا ہم تو دیکھ نہیں سکے، تم کیا خاک دیکھو گے؟ میرا معاملہ ہے کہ میں نے دیکھنے کی امرت حاصل کی، اصرار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجلی کا ظہور فرمایا، ہم تو بے ہوش ہو کے گر پڑے، تم کیا دیکھ سکو گے؟ لیکن ضد تھا تو اللہ نے کیا بھیج دیا، فَأَخَذَتْكُمُ السَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، ایک بجلی اور کڑک بھیج دی، سب تباہ ہو گئے، 70 لوگ گئے تھے دیکھنے کے لیے، سب ختم۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی برکت سے ان کو زندہ کر دیا گیا۔ کبھی تو یہ پریشان کیا، کبھی کہا کہ چلیے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ پہنچتے کچھ لے لیں، تو اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے کتاب دی جا رہی ہے اس پر ہے تو پیمان کرو۔ کوئی ادھر ادھر کرنا شروع کیا تو تفسیر روایت میں ہے کہ زلزلہ آیا اور طور پہاڑ کا کچھ حصہ کھسک کر بالکل ان لوگوں کے سروں پر سایہ فکر ہو گیا، ایسا لگتا اب گرے گا تب گرے گا۔ اللہ نے کہا مانو ورنہ ابھی گراتے ہیں، سنگ سنگ تمہیں تباہ کر دیں گے، چکنا چور کر دیا گے، مسل ڈالے جاؤ گے اس پہاڑ کے ٹکڑے کے نیچے، دب کے ختم ہو جاؤ گے، مانو۔ تب کیا کہا تھا، خذوا ما آتیناکم بقوہ، جو کچھ ہم نے تمہیں دیا موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے طاقت و قوت سے پکڑو، چھوڑنے نہ پائے۔ اور پکڑنے کی شکل کیا ہوگی کہ بغل میں قرآن دبائے پکڑے ہوئے ہیں، جلنے سے بچانے کے لیے، ڈوبنے سے بچانے کے لیے ہم قرآن پکڑ کے رکھے ہوئے، یہ بچنا یہ پکڑنا ہے۔ اس کے بعد اس کی تشریح بھی کی ہے کہ ظاہری پکڑنا بھی ہے اور باطنی پکڑنا بھی ہے۔ خذوا ما آتیناکم بقوت واذکروا ما فیہ لعلکم تتقون، اس میں جو کچھ ہے اسے یاد کرو اور اسے یاد رکھو تب تم بچ سکو گے۔ وعدہ کرو کہ تورات کو یاد بھی کریں گے اور تورات کی نصیحتوں کو یاد بھی رکھیں گے، اگر یہ بھی وعدہ کرتے ہو اور سچا وعدہ کرتے ہو تب تو اس عذاب سے بچ سکو گے، ورنہ عذاب سے بچنے کوئی نام و نشان نہیں ہے۔ سن لو، ابھی عذاب آئے گا تمہارے سر پہ، تم دیکھ ہی رہو، تھر تھر تو کانپ ہی رہو، زلزلہ سے تم بھی دو چار ہو چکے ہو، یہ پہاڑ زلزلہ سے دو چار ہوا، اس کا ٹکڑا تمہارے سر کے اوپر سایہ فگن ہوا، اب گرنے ہی والا ہے، مانتے ہو کہ نہیں مانتے ہو؟ مرتا کیا نہ کرتا، مصیبت آتی ہے کہتے گدھا کوئی باپ کہنا پڑتا ہے، پریشانی آ گئی تو ماننا ہی پڑے گا، مان لیا، لیکن کیسا ماننا تھا، سمے نہ وہ تو انا بجائے سمے نہ وہ ایسے نہ، مان لیا، سن لیا اور ہم نے انکار کر دیا۔ اس کے بعد قرآن فون کرتا ہے ثم تولیتم من بعد ذلک، پھر تم اس کے بعد پلٹ گئے، سامنے عذاب دیکھا مان لیا، وعدہ کر لیا، قول و قرار کر لیا، وعد و وعید کر لیے، سمجھوتا کر لیا، یقین دلا دیا کہ موسیٰ مانتے، اللہ سے کہو اس عذاب کو ڈال دے، اللہ نے ڈال دیا، وہ تو اللہ کو معلوم ہی تھا کہ پھر یہ بدلنے والے لوگ پلٹو رام پلٹیں گے۔ ثم تولیتم من بعد ذلک فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین، اس جملے کو یاد رکھیے گا، قرآن نے کیا کہا، اس قول و قرار کے بعد تم بدل گئے، پلٹ گئے، اگر تم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل نہیں ہوتا اور اللہ کی رحمت نہیں ہوتی لکنتم من الخاسرین، تم تباہ و برباد ہو گئے ہوتے۔ ابھی بچے ہوئے دکھائی دے رہے ہو، وجہ صرف یہ ہے کہ اللہ نے تم پر فضل کیا ہے، اپنی مہربانی کا نزول فرمایا ہے، اپنی رحمتوں کا برکھا برسایا ہے، تو اللہ کے فضل و مہربانی کے نتیجے میں تم بچے ہوئے ہو، ورنہ تمہارا بچنا کوئی بالکل مستبد عقل سے بعید بات نظر آتی تھی۔ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے معاملہ، جب جس کو چاہتا ہے بچاتا ہے، جس کو چاہتا ہے تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ کیا فرمایا، ثم تولیتم من بعد ذلک فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین، تم قول و قرار کیے، عذاب کو اتنا قریب سے دیکھ لیے، سر پہ عذاب پڑنے ہی والا ہے، تم نے اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کر لیا، ڈر کے مارے تم اپنے آپ کو بول دیے کہ ہم ٹھیک ہے ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن وہاں سے ہٹے یا اسی جگہ تم نے پھر کہنا شروع کر دیا کہ نہیں ہم تو نہیں مانتے ہیں، یہ بات ہم کو سمجھ میں نہیں آتی، پلٹ گئے بدل گئے۔ اللہ نے کیا کہا،
اگر تم پر اللہ کا فضل خاص نہیں ہوتا اور اللہ کی رحمت خاصہ نہیں ہوتی لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ تو تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. آج بچے ہوئے ہو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے تم پر رحم کیا اور فضل کیا, اللہ کے فضل و رحم کے نتیجے میں تم محفوظ ہو, ورنہ تمہاری نسل کب نہ کب ختم ہو گئی ہوتی. تھوڑی سی توجہ دیجیے, اللہ نے مسلمانوں سے کہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. اے ایمان والو, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. وہاں تو کہا خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ, تم اسے پکڑ لو ہاتھ سے مضبوطی سے. قرآن مقدس سے متعلق کہا اپنے دانت کے ڈاہر سے کسی چیز کو چانپ کر پکڑ لو. احتسام کا مطلب ہوتا ہے سختی کے ساتھ پکڑنا. تو وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو. کہاں ہے اللہ کی رسی اور کون سی اللہ کی رسی ہے؟ قرآن تو اللہ کی رسی ہے نا, کتنے لوگوں نے پکڑا ہے. قرآن پر ایمان لانے کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے عہد و پیمان ہم کر چکے ہیں. کلمہ طیبہ یا کلمہ شہادت کے اقرار کرنے کے نتیجے میں اللہ اس کے رسول سے ہمارا معاہدہ ہو چکا ہے کہ جو بات اللہ کی جانب سے, جو بات رسول اللہ کی طرف سے آئے گی, ہم اسے مضبوطی سے پکڑیں گے, اس پر کاربند بھی رہیں گے, کرتے ہیں اس پر عمل. اگر نہیں کرتے ہیں تو کہ ایسا تو نہیں ہے, کیا جو ذلت و خواری ہمارے سامنے آ رہی ہے اسی سزا کی نقالی ہمارے سامنے پیش کی جا رہی ہے کہ بنی اسرائیل کو سزاؤں سے دوچار اس طرح کیا گیا اور اسے منوایا گیا تھا, لیکن پھر بھی انسان ہونے کے ناطے اللہ نے ان پر رحم و کرم کیا اور اسے موقع دیا. اگر آج بھی ہمیں کچھ موقع ہو کر ملتا ہے تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہم پر نوازش ہو رہی ہیں اور سدھرنے کا اور سنورنے کا ایک موقع دیا جا رہا ہے. تو ہمیں بھی مضبوطی سے اللہ کی کتاب کو پکڑنے کا حکم دیا گیا ہے. اگر ہم نہیں پکڑتے ہیں تو ہم بھی مجرم گردانے جائیں گے. پکڑنے کی صورت ظاہری پکڑنا بھی ہے کہ ہماری نظروں کے سامنے قرآن کی بے حرمتی اور بے عزتی نہ ہونے پائے, اور روحانی اور باطنی پکڑنا بھی ہے کہ قرآن کو یاد بھی کرنا ہے اور قرآن کے مضامین کو یاد رکھنا بھی ہے. یاد کرنا ہی صحیح نہیں ہے, صرف یاد کرنا ہی معنی نہیں ہے. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, جو کچھ اس میں ہے, جو کچھ ذکر کیا گیا ہے, جو اس میں تذکرہ کیا گیا, اسے یاد کرو اور اسے یاد رکھو. کیوں؟ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, تاکہ بچ سکو. کس چیز سے بچو؟ ابھی جو اللہ کا عذاب ہے, وعدہ کرو کہ یاد رکھیں گے اور یاد بھی کریں گے, اس کے مطابق عمل کریں گے تو اللہ کے بھی عذاب سے بچو گے. اور مستقبل کے لیے اگر اپنے آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچانا چاہتے ہو, جہنم سے بچانا چاہتے ہو, متقیوں پر ہزگار بننا چاہتے ہو, تو تورات کی حکام و مسائل کو یاد رکھو اور اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرو. یہ کام تو بنی اسرائیل نے کیا نہیں, چنانچہ پھر اللہ تبارک بتعالیٰ نے اس کی ایک بد خصلت کا, بری عادت کے پھر تذکرہ کیا. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. اللہ رحم فرمایا, کیا فرمایا؟ تم اچھی طرح جانتے ہو ان لوگوں کو جنہوں نے سنیچر کے دن سے متعلق زیادتی کی تھی. تو ہم نے کہا تھا کونو قردتن خاسئین, تم ذلیل و خوار بندر بن جاؤ. کبھی غور کیا آپ نے اس قرآن مقدس کی آیت پر؟ یہ نصیحت تھی بنی اسرائیل کو مخاطب کرتے ہوئے. قرآن کی کوئی بات کسی دور کے لحاظ سے آتی ہے لیکن اس دور کے لیے مخصوص نہیں ہوتی, وہ قیامت تک کے لیے کتاب ہے. تمہیں حقیقت معلوم ہے, یقین کے ساتھ تم کو معلوم ہے, تاکید پر تاکید ہے, اللہ بھی تاکید ہے, قد بھی تاکید ہے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ, تمہارے آبا اجداد میں, تمہارے بزرگ اور پرکھوں میں سنیچر کتنی یہ زیادتی کی تھی, اللہ اس کے رسول کے فرمان سے آگے بڑھنے کی کوشش کی تھی. تو ہم نے اس کی سزا کے طور پر کیا کیا تھا؟ کہا تھا فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ, تم بندر ہو جاؤ اور ذلیل ہو جاؤ, ذلیل ہو کر کے یا بندر ہو کے ذلیل ہو جاؤ. وہ کیا معاملہ تھا؟
یہودیوں کے ہاں سنیچر کے دن کو عید کے طور پر منانے کا حکم دیا گیا تھا، اور ساتھ ساتھ تاکید بھی کی تھی تمہاری یہ ایسی عید ہے جس میں کوئی کام کاج نہیں کر سکتے ہو. ہمارے یہاں عید میں تو کام کاج بھی کر سکتے آپ، منانے کام نہیں کر سکتے ایسا کچھ نہیں ہے، کام کاج بھی کیجئے عید منائیے. ان کی شریعت میں یہ بات تھی کہ سنیچر کے دن کو عید منانا ہے اور کوئی کام کاج نہیں کرنا ہے، اور بطور خاص تمہاری دلچسپی مچھلی سے زیادہ ہے، مچھلی سے تمہارا تعلق جڑا ہوا ہے، تم مچھلی پکڑنے کے شوقین بھی ہو. اور آج کل بھی دیکھ لیجئے جو انسان مچھیرا ہوتا ہے، جس کے مچھلی پکڑنے کی عادت ہوتی ہے، وہ بارش ہوتی ہے کہیں پانی دیکھتا ہے تو اس کا دل مچل اٹھتا ہے، وہ سارا کام کاج چھوڑ کر مچھلی پکڑنے میں لگا رہتا ہے. اور اگر مچھلی سامنے اپلا کے آ جائے، ظاہر ہو کے آ جائے، تو اس کے پکڑنے کی اور اس کا من کرتا رہتا ہے. یہودیوں پر پابندی لگی تھی کہ سنیچر کے دن مچھلی پکڑ نہیں سکتے ہو. قرآن مقدس کی آیت میں ہے شران، اسی دن مچھلی اچھل کود کر دی تھی ان کے سامنے، بے برداشت سے باہر اس کا ہو گیا. تو ان لوگوں نے پکڑنا، ظاہری پکڑنا سوچا، پکڑ لیں گے تو منع ہے، کیسے پکڑیں گے سنیچر کو نہیں پکڑیں گے، تو ہیلا کیا. سنیچر کو صبح یا جمعہ کی رات میں گڑھا کھود دیا کرتے تھے، یا مچھلی پکڑنے کے جو آلہ ہے، جالی لگانا اور اس طرح سے کچھ اور بھی کرنا کہ جس میں مچھلی پھنس جائے گی. چونکہ سنیچر کے دن مچھلیاں زیادہ نظر آتی تھی تو ایسا کر دیا، بولا ہم پکڑیں گے نہیں، اٹھا کے اپنے گھر لائیں گے نہیں، چھوڑ دیتے ہیں، اتوار کا دن ہوگا تو پھر وہاں سے لے آئیں گے. یہ مقصد تو فوت ہو گیا. جس مچھلی کے ذریعے تمہاری آزمائش کی جا رہی تھی، تم اسے اس مچھلی سے متعلق اپنے آزمائش میں اپنے آپ کو ناکام بنا دیا. وہ پکڑنے کی تو شکل ہی ہو گئی کہ آپ نے گڈھا کھود کے وہاں جمع کرا لیا، جال ڈال کر کسی میں پھنسا لیا، یہ بنسی ڈال کر کے اس کو رکوا لیا، یہ ساری چیزیں تو کر ہی لی. لانے کی بات ہے تو آج لاؤ کہ کل لاؤ، لیکن پکڑا پھنسا تو اسی دن ہے. یہودیوں نے یہ ہیلا بہانہ کیا، ایسا کر لیں گے تو پکڑے جائیں گے نہیں، بچ جائیں گے. اسی قرآن نے کیا کہا، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تم میں سے سارے لوگ نہیں، کچھ لوگ مچھلی کے پکڑنے سے متعلق سنیچر کے دن زیادتی کی، اللہ کے حد کو پار کر گئے. سزا کیا دیا، اُنَّا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، ذلیل ہو جاؤ. ذلیل کیسے بنو گے، تمہاری شکل بندر کی جیسی بنا دی جائے گی. سنگ سنگ معاملہ ہوا. قرآن نے تین گروہوں کا تذکرہ کیا ہے، کچھ لوگ تو انہیں منع کرتے رہے، کچھ لوگ منع کر کے تھک کے چھوڑ دیے، اور کچھ لوگ تو گناہ کے اندر ملوث ہی تھے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا تو بعض لوگوں نے کہا کہ جو منع کر کے رک گئے تھے اس کو بھی عذاب سے دو چار ہونا پڑا، اور جو لوگ مچھلی پکڑتے تو عذاب سے دو چار ہوئے ہی ہیں. لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جو منع کر رہے تھے ان کو بھی چھوڑ دیا گیا، جو منع کرتے کرتے بعد آ گئے تھے لیکن منع کرنے کا حق ادا کر دیا تھا اس کو بھی چھوڑ دیا گیا، جو لوگ یہ زیادتی کرتے تھے اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا، اور ایسے تمام لوگوں کو بندر بنا دیا گیا. تین دن تک اپنے گھر میں بندر بن کے رہے، روتے رہے، اور اسی میں ختم ہو گئے. دنیا والوں کے سامنے عبرت کا نمونہ بنا کر پیش کیا. قرآن کہتا ہے فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا، جو لوگ وہاں موجود تھے اور جو بعد کے لوگ، ان کے لیے ہم نے عبرت کا سامان بنا دیا. نکال کہتے ہیں غلطیوں پر جو سزا دی جاتی ہے، اس کے لیے عبرت کے لیے نکال کے لفظ استعمال ہوتا ہے. اور موجدتن قرآن نے کہا کہ بعد میں جو لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، وہ اس سے نصیحت پکڑیں گے اور اپنے آپ کو ایسی حرکتوں کرنے سے پرہیز کریں گے. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ. غور کیجیے آپ، اللہ کے ایک فرمان کی خلاف ورزی کرنے کے نتیجے میں بنی اسرائیل کو سور بنا دیا گیا اور بندر بنا دیا گیا. قرآن میں ایک جگہ پر آ بھی ہے وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، بندر بنا دیا، سور بھی بنا دیا. کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، یہ ظاہری شکل میں بندر نہیں بنائے گئے تھے، بندر جیسی صفت اس کے اندر پیدا کر دی گئی تھی، جیسے بندر پہ اچھل کود کرتا ہے اور بندر کے اندر کوئی متانت و سنجیدگی نہیں ہوتی ہے، الٹی پلٹی حرکتیں کرتے ہیں، اسی طرح یہ کرنا شروع کر دی. لیکن یہ صحیح بات نہیں ہے.
قرآن جب سیدھا سیدھی کہتا ہے کہ بندر بنا دیا گیا تو صفات کا تذکرہ نہیں ہے بلکہ بظاہر وہ بندر بنا دیا گیا جسم انسانی شکل میں رہا ہو لیکن اس کی شکل ظاہری شکل جو چہرے کی صورت میں ہے اسے مسخر دیا گیا اسے بندر بنا دیا گیا ظاہر سی بات ہے بندر بننے کے بعد منہ دکھانے کے لائق رہیں گے معمولی سی تکلیف پہنچتی انسان شرم کے مارے باہر نہیں نکلتا وہ تو سراپا بندر بنا دیے گئے تین دن تک گھر میں پڑے رہے اور اس کے بعد مر گئے اللہ کے عذاب سے دوچار ہو گئے ایک فرمان کی خلاف ورزی کرنے کے نتیجے میں اللہ کے عذاب سے دوچار ہو گئے سینکڑوں فرامین الہی اور فرمودات رسول ربانی کے ہم خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس کے بعد بھی دندناتے پھرتے ہیں ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا ڈر لگتا نہیں ہے ارے بھائیو اللہ کے عذاب سے ڈرو اور اپنے آپ کو قرآنی آیات کے تناظر میں دیکھنے کی کوشش کرو اگر وہ خرابیا گزشتہ قوموں کے اندر تھی اور عذاب سے دوچار کیے گئے تھے تو خرابی اگر ہمارے اندر ہے دیر سویر ہم بھی اللہ کے عذاب سے دوچار ہو سکتے ہیں ایک مثال سن لیجئے بات سمجھنے میں آسانی ہوگی جنگ احد ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام دنیا کی سب سے بہترین جماعت جن کو اللہ نے ہمارے لیے معیار ایمان قرار دیا آمنو کما من الناس ویسے ہی ایمان لاؤ جس طرح ان لوگوں نے ایمان لایا ہے تب تمہارے ایمان کا اعتبار ہوگا یہ صحابہ کرام کا مقام منصب انسان تھے ان سے بھول ہو گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو ایک پہاڑی پہ کھڑا کر دیا کہا یہاں سے ٹس سے مس مت ہونا ہم جیت جائے کہ ہار جائے تم کو یہاں چھوڑنا نہیں ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام جنگ جیت گئے لوگ مال غنیمت کی جمع کرنے میں مصروف ہو گئے ان صحابہ کرام سے اجتہادی غلطی ہوئی اجتہادی غلطی ہوئی سوچا کہ اب تو مسئلہ حل ہو گیا سب تو مال غنیمت جمع کر رہے ہیں ہم لوگ ہی مال غنیمت جمع کر لیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کا ارادہ نہیں تھا صرف یہ اجتہاد ان کا تھا کہ اب تو جیت گئے ہیں اترنے میں کیا ہے اتر گئے اسی پیچھے تھے اسی پہاڑ کے پیچھے والے علاقے سے خالد ابن ولید جو بھی مسلمان نہیں ہوئے تھے حملہ کر دیے اور نتیجہ کیا ہوا جو جنگ احد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام جیت چکے تھے ان دوبارہ حملہ آور ہونے کے نتیجے میں وہ ہارنے میں تبدیل ہو گئے جس کے نتیجے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر میں خوت کی کڑیاں چبھی آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے 70 کے قریب صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا آپ کی وفات کی خبر پھیلا دی گئی بے یار و مددگار صحابہ ہو گئے بھاگنے کے علاوہ کوئی چارہ کار نظر نہیں آیا یہ صورتحال پیدا ہو گئی تھی کیوں بھائی ایک فرمان کا خلاف کیا تھا ایک حدیث کی مخالفت کی تھی ایک حکم دیا تھا اس کو چھوڑنا مت اجتہادی بنیاد پر انہوں نے چھوڑا تھا تب تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سزا دے دیا مزہ چکھا دیا وہ صحابہ کرام جیسی جماعت کو مزہ چکھا دیا اور صحابہ کرام جیسی جماعت کے نتیجے میں خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تکلیف اٹھانا پڑ گیا آج سینکڑوں فرامین سنت کو اور سنت کے احکام کو ہم اپنے پاؤں سے روک کے اور اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ دنیا پر فتح کر لیں گے اور غلبہ اور کامیابی حاصل کر لیں گے ارے بھائیو اللہ کے واسطے قرآن حدیث کے مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کیجئے جو حالات اور واقعات گزر چکے ہیں اسی آئینے میں اپنی شکل کو دیکھنے کی کوشش کیجئے اللہ ہمیں بھی اور آپ کو بھی اور جملہ مسلمانوں کو بھی نیک سمجھ کے توفیق عطا فرمائے الہی تو اپنے فضل و کرم سے جو ہمارے اندر بیمار انہیں شفاء کامل و عاجل عطا فرما دیں جو مقروض انہیں قرضہ ادا کرنے کی سہولیات فراہم کر دیں جو ماخوذ گرفتار ان کے لیے رہائی کے اسباب پیدا کر دیں جو دینی دنیاوی اعتبار سے پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما دیں جن جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی تو اپنے فضل و کرم سے ان تمام کے جائز مراد کو پوری فرما دیں ان کے مریضوں کو شفاء کامل و عاجل عطا فرما دیں جب تک ہمیں زندہ رکھ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرتے ہوئے زندہ رکھ اور جو ہمارا خاتمہ ہو یعنی دونوں کی ترویج و اشاعت کرتے ہمارا خاتمہ ہو قول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین